اللہ اللہ جلوائے زیبائے با میں آئی شاء اللہ اللہ جلوائے زیبائے با میں آئی شاء آمینہ ماہ تمام عائشہ ہلال آمینہ ماہ تمام عائشہ روز و شب پیش نظر وہ زلف و رخسار رسول روز و شب پیش نظر وہ زلف و رخسار رسول رشک صد خلد بری وہ صبح و شام عائشہ رشک صد کل دے بنی وہ صبح و شام رشک صد کل دے بنی وہ صبح و شام عائشہ دختر صدیق اکبر زوجہ شاہ امم دختر صدیق اکبر دختر صدیق اکبر وہ زوجہ شاہ امم ہے دو گناہ اوج کا عامل مقام عائشہ ہے ہلال آمینہ ماہ تمام عائشہ سے دی ان کے تبسل سے ہوا حاصل ہمیں سے دی ان کے تبسل سے ہوا حاصل ہمیں تاب جاری رہے گا فیض عائشہ تاب جاری رہے گا فیض عائشہ نہ ملے کر عائشہ کا رب نے بھیجا تھا سلام نہ ملے کر عائشہ کا رب نے بھیجا تھا سلام ذوف شاہ عرش پر قندیل نام عائشہ ذوف شاہ عرش پر قندیل نام عائشہ تجھ کو کیا معلوم چھوٹا تو تیری محدود سوچ تجھ کو کیا معلوم تو چھوٹا تیری محدود سوچ تجھ کو کیا معلوم تو چھوٹا تیری محدود سوچ پوچھ امت کے بزرگوں سے مقام عائشہ پوچھ امت سے مقام عائشہ تجھ کو کیا معلوم تو چھوٹا تیری محدود سوچ ارے پوچھ امت کے بزرگوں عائشہ اور مل نہیں سکتا خدا
جز دولت ہو بے نبی مل نہیں سکتا خدا جز دولت ہو بے نبی مل نہیں سکتے نبی بے احترام عائشہ مل نہیں سکتے نبی جو احترام عائشہ مل نہیں سکتے نبی بے احترام آنا جائے سلک زہرا کی طبیعت پر ملال آنا جائے سلک زہرا کی طبیعت پر ملال آنا جائے سلک زہرا کی طبیعت پر ملال لیجیو مت بے ادب لہجے میں نام عائشہ لیجیو مت آنا جائے سلک زہرا کی طبیعت پر ملال آنا جائے سلک زہرا کی طبیعت پر ملال لیجیو مت بے ادب لہجے میں نام عائشہ اللہ اللہ جلوائے زیبائے بام عائشہ نے حلال آمینہ ماہ تمام عائشہ ہے حلال آمینہ ماہ تمام عائشہ شان اہل بیت میں غستاخیاں بے باقیاں یہ حضور کا تمام اہل بیت کے لیے ہے شان اہل بیت میں غستاخیاں بے باقیاں لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت ان کی پاکی کا خدا ہے پاک کرتا ہے بیان آیا تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت بے اجازت دل کے گھر میں جبرائیل آتے نہیں قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت بے ادب غستاخ پھر کے کو بتا دے اے حسن یوں کہا کرتے ہیں سنی داستان اہل بیت آج 17 رمضان المبارک یوم ہے ام المؤمنین صدیقہ بنت صدیق حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا کا ہم نے گزشتہ رات میں آئے ٹی وی پہ تفصیل سے ام المؤمنین سلام علیہا سلام اللہ علیہا کی شان میں ہدیہ عقیدت پیش کیے آج کا دن ایک اور اعتبار سے نہایت اہمیت کا حامل ہے 17 رمضان مبارک اس کو اللہ تعالیٰ نے یوم الفرقان فرمایا ہے غزوہ بدر کا دن ہے اللہ اکبر ان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے 313 غلام جنہیں اصحاب بدر کہا جاتا ہے جو اسلام کے محسن ہیں جنہوں نے نقشہ تبدیل کر کے رکھ دیا ان کا کیسے ہو سکتا ہے کہ امت مسلمہ ان کی قربانیوں کو بھول جائے آج انشاءاللہ 17 رمضان المبارک آج پاکستان کے وقت کے مطابق شب 7:30 بجے روزانہ کی طرح میں اے آوائے کی ٹی وی پر آپ سے مخاطب ہوں گا اور تفصیل سے غزوہ بدر پہ انشاءاللہ کلام کریں گے کہ یہ غزوہ ہوا کیوں اس کا سبب کیا بنا اور پھر اس میں تفصیل سے غزوہ کے اوپر بھی کلام کریں گے صحابہ کی جان ساریوں کا بھی ذکر کریں گے تفصیل سے غزوہ بدر پہ انشاءاللہ آج شب 7:30 بجے اے آوائے کیو ٹی وی پہ میں آپ سے مخاطب ہوں گا تو میں آپ سب سے درخواست کرتا ہوں کہ آج شب 7:30 بجے اے آوائے کیو ٹی وی پر ضرور فضائل رمضان پروگرام ملاحظہ فرمائیے گا اس میں انشاءاللہ تفصیل سے
از مدد کا ذکر ہوگا اللہ تعالی ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وفادار رکھے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر نسبت کا حیا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب رسول، نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ.